السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شب برات کی رات تین مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھنا کیسا؟ ہم آپ کو بتائیں گے کہ شب برات کی رات تین مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھنے سے کیا فائدہ حاصل ہوتے ہیں. یہ فوائد جاننے کے بعد انشاءاللہ تعالی آپ شب برات کی رات تین مرتبہ سورہ یاسین شریف ضرور پڑھیں گے. شب برات سال میں ایک مرتبہ آتی ہے، لہذا آپ سے گزارش ہے کہ دیگر وظائف اور نوافل کے ساتھ ساتھ وقت نکال کر اس رات کو تین مرتبہ سورہ یاسین شریف بھی ضرور پڑھیں. شب برات کی رات تین مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھنے کے بعد دعا کریں اور اپنے لیے دنیا آخرت کی بھلائی مانگیں. شب برات کی رات تین مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھنے سے یہ تین فائدے حاصل ہوتے ہیں. نمبر ون، سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ ترقی رزق یعنی رزق میں برکت ہوتی ہے، مال و اسباب بڑھتے ہیں. نمبر دو یعنی دوسرا فائدہ، اس کا درازی عمر ہے یعنی عمر میں اضافہ ہوتا ہے، زندگی میں اضافہ ہوتا ہے. نمبر تھری یعنی تیسرا فائدہ یہ ہے کہ انسان ناگہانی آفتوں اور بلاؤں سے محفوظ رہتا ہے. جب تین مرتبہ یاسین شریف پڑھ لے اس کے بعد یہ دعا پڑھیں.